जब मैं कपड़ों और किताबों को समेट रही थी कि हमीद की डायरी मेरे हाथ लगी। इसमें उन्होंने अपने फौजी जूतों के लिए शेर लिखा हुआ था। उसका उन्वान था कि इन जूतों ने इनकी मदद नहीं की कि वो रास्ते से अपनी मंजिल तक जा सकें। उस दिन मेरे तसव्वुर में भी न था कि कुछ दिनों बाद इन्हीं जूतों और हमीद के पाँव के साथ क्या सलूक होगा। 1 बजा था कि घर की घंटी बजी। अब्बू ऊपर न आए। हमीद के बगैर वो ये घर बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखते थे। मैंने अपनी चीजें और किताबें एक जगह इकट्ठा कर दी। जब घर का दरवाजा बंद करने लगी तो पूरे घर में एक निगाह डाली। आखिरी बार घर को देखा। शेल्फ पर पड़ा गुलदस्ता जो हमीद ने मेरी सालगिरह पर लिया था वो बहुत नुमाया था। सईदा गाबी रात को जो कुरान पढ़ा करते थे वो मेज के एक कोने में पड़ा था। इस घर का कोना कोना हमीद का साथ मेरे लिए मुनक्कस करता था। मैंने अपनी यादों का और घर का दरवाजा बंद किया इस उम्मीद के साथ कि हमीद जल्द ही शाम से वापस लौट आएंगे और फिर हम इस घर में एक नई याद बनाएंगे। मैंने अपनी चीजें उठाई और नीचे आई। हानुम कुशॉवर्स आंसू बहा के हमीद की जिंदगी की दुआ मांग रही थी। बोली, फरजाना अपना ख्याल रखना, इंशाल्लाह मेरा बेटा सही और सलामत कर वापस लौट सके। हमें आपकी बहुत याद आएगी, जल्दी वापस आना। मैंने उनसे खुदा हाफिज किया। अब्बू ने अपना सर स्टीयरिंग पर रखा हुआ था। मैंने अपनी चीजें गाड़ी की पिछली सीट पर रखी और बैठ गई। अब्बू ने सर उठाया तो उनकी आंखों से अश्क जारी थे। पूरा रास्ता मैं रोते रही। मेरी तबीयत ज्यादा ठीक न थी। हमीद अपने साथ मोबाइल नहीं लेकर गए थे। मेरे पास भी कोई रास्ता न था कि किस तरह हमीद के बारे में इल्म हो सके। इलियास, फातिमा मेरे इर्द गिर्द रहते ताकि मैं अकेला महसूस न करूं। मुझे तसल्ली देते ताकि थोड़ा रोऊं। उनको खबर न मिलना मेरे लिए ज्यादा तकलीफ का बायस था। रात को 12 बजे मैंने अब्बू से कहा कि फोन करके पूछे कि उनका क्या बना, चले गए या उनकी फ्लाइट कैंसिल हो गई। 9 बजे रात को अब्बू ने फोन किया और फोन करके पूछा कि ये लोग कहाँ चले गए हैं और इनकी फ्लाइट कहीं दोबारा कैंसिल तो नहीं हो गई। अब्बू ने जब फोन करके पूछा तो इन्हें इल्म हुआ कि मगरिब के वक्त 6 बजे हमीद और उनके साथी शाम पहुंच चुके हैं। वो पूरा दिन गुजर गया और हमीद की कोई खबर न मिली। फोन देख देख कर थक गई थी। मैं खुशफहमी में थी कि शाम पहुंचकर शायद हमीद मुझे फोन करें, लेकिन फोन न आया। नींद नहीं आ रही थी और आंसू का गोला हलक में फंसा हुआ था। रात को हमीद की याद से ऐसे ज़हनी दबाव का शिकार थी कि मैं दुआ मांग रही थी कि हमीद ख्वाब में न आए। जानती थी कि अगर ख्वाब में आए तो मुझे और ज्यादा उनकी याद सताएगी। जुम्मा के दिन उनकी अम्मी ने उनकी रवानगी के बाद की आश बनाई थी। एक देजगी हमारे घर में भी भेजा। मैंने शुक्रिया के लिए फूफो को फोन किया। हमीद के अब्बू ने फोन उठाया। सलाम और हाल चाल पूछने के बाद वो हमीद के बारे में पूछने लगे। मैंने कहा कल 6 बजे शाम पहुंच गए हैं, लेकिन खुद उनका फोन नहीं आया। वो बोले कुछ नहीं होगा, मैंने हमीद से वादा लिया है कि वो सही और सलामत वापस आए, तुम भी परेशान ना हो। हमीद की अम्मी से मिलने आओ, वो बहुत बेताब रहती हैं। फिर उन्होंने फोन फूफो को दे दिया। आगाज से ही सलाम करने के बाद उनकी आवाज से अंदाजा लगाया जा सकता था कि वो कितनी परेशान हैं। थोड़ी बातें करने के बाद मैंने उनसे माफी मांगी कि आश पकाने में उनकी मदद न कर सकी। वाकई मेरी नफसाती हालत अच्छी न थी। फूफो को मेरी हालत का अच्छे से अंदाजा था क्योंकि मेरे ससुर दफाए मुकद्दसा की जंग में शिरकत कर चुके थे। कई बार फूफो इन हालात का शिकार हुई थी जिनमें अभी भी थी। इसी वजह से जानती थी कि एक बीवी के शोहर से दूरी कितनी सख्त हो सकती है। सुबह के 11 बज रहे थे। मैं सीढ़ियों की सफाई कर रही थी कि फोन बजा। सीढ़ियों को दो दो करके फैलांगते हुए पहुंची। फोन पर शाम का नंबर था। पहले शाम से हमीद के दोस्त का फोन करते थे, इसलिए मुझे इल्म था कि ये हमीद हैं। फोन उठाया। हमीद की आवाज सुनकर दिल को तसल्ली हुई कि ये सही और सालिम वहां पहुंच गए हैं। मैंने हालचाल पूछने के बाद सवाल किया, क्यों 2 दिन फोन नहीं किया? एक फोन लेते और फोन करते, मैं परेशान हो गई थी। बोले, शर्मिंदा हूं, किसी से फोन नहीं ले सका। मैंने पूछा, हरम गए? जिस वक्त हरम गए मेरे लिए भी दुआ करना।
سب کی نیابت سے زیارت کرنا۔ انہوں نے بتایا کہ ابھی تک حرم نہیں جا سکے، جب بھی گئے ضرور ہمیں بھی یاد رکھیں گے۔ صاف ظاہر تھا کہ ایک لمبی لائن میں دوسرے افراد بھی کھڑے تھے کہ اگر فون کر سکیں، آواز بھی دیر سے سنائی دیتی۔ میرا آخری جملہ یہی تھا کہ مجھے بے خبر نہ رہنے دینا، جب بھی ممکن ہو فون کرنا۔ اسی رات 7 بجے حمید نے دوبارہ فون کیا۔ علی ہنس رہا تھا اور بولا، حمید فرزانہ سے اتنی محبت کرتا ہے کہ مجھے لگتا ہے جو ہی فون بند ہوا وہ دوبارہ جا کے لائن میں شامل ہو گیا کہ دوبارہ فون کر سکے۔ میں نے اسے آنکھیں نکالی اور بتایا کہ میں نے اسے کہا تھا کہ دوبارہ فون کرنے کو۔ اس بار ہم نے تفصیل سے بات کی۔ میں نے جب ان کی آواز سنی میرا دل کر رہا تھا ہم گھنٹوں باتیں کرتے رہیں۔ میرے بہت سے سوالات کے یا تو جواب نہ دیتے یا پھر کلی طور پر جواب دیتے۔ مجھے اچھے سے احساس ہو گیا کہ حمید بہت سی باتوں کو بتانے سے قاصر ہیں۔ مجھے سننے کی پیاس تھی، لیکن حالات ایسے نہ تھے کہ حمید فون پر یہ باتیں بتاتے۔ جب ان کا فون نہ آتا یا کچھ دیر ہو جاتی تو میں رونا دھونا شروع کر دیتی۔ گھر میں ایک جگہ سے دوسری جگہ چلتی رہتی۔ اتوار کا دن تھا، میں بے صبری سے حمید کے فون کا انتظار کر رہی تھی۔ فون بھی مسلسل ہاتھ میں تھا۔ امی نے دیکھا تو ہنس پڑی، بولی، مجھے ان دنوں کو یاد آ گئی ہے جب تمہارے ابو ماموریت پر جاتے تو میری حالت ایسی ہی ہوا کرتی تھی۔ میں مسکرائی اور بولی، میں اور علی بھی کتنے شرارتی تھے، آپ کو کتنا تنگ کرتے تھے۔ کل کی بات ہے، انہوں نے آہ بھر کر بولا۔ ہاں، تم بہت شرارتی تھی۔ جب چھوٹی تھی تو بالکل ایک جگہ آرام سے نہیں بیٹھتی تھی۔ ہم جب کرائے کے گھر میں رہتے تھے، اس کے صحن میں سیڑھیاں تھی، سیڑھیاں چڑھ کر تم دیوار پر بیٹھ جاتی اور میں اتنا روتی، اتنا چلاتی کہ نیچے آ جاؤ فرزانہ، اگر تمہیں چوٹ لگ گئی اور تم گر گئی تو تمہارے ابو کو کیا جواب دوں گی۔ جب بھی تمہیں کہیں چوٹ لگ جاتی میں جلد از جلد مرہم پٹی کرواتی اور جب ابو آتے تو تمہیں کمبل میں چھپا دیتی، کیونکہ تمہاری جلد پر زخم کے لیے بہت زیادہ حساس تھے۔ ہم باتوں میں مشغول تھے کہ حمید کا فون آ گیا۔ میرا حال پوچھنے کے بعد بتایا کہ آج حضرت زینب سلام اللہ علیہا اور حضرت رقیہ سلام اللہ علیہا کے حرم گئے۔ کئی بار تاکید کی، میں نے کہا کہ ضرور دعا کریں کہ اگلی بار اکٹھے جا سکیں۔ ہمارے وہ الفاظ بھی ہمیں نہ بھولے تھے۔ جب بھی فون کرتے مسلسل کہتے، ہانو یاد رکھنا۔ میں بھی کہتی، میں بھی آپ سے محبت کرتی ہوں، مجھے بھی یاد ہے۔ جب وہ کہتے میں تم سے محبت کرتا ہوں، میں سمجھ جاتی کہ کوئی اور نہیں ہے ان کے پاس اور انہیں وہ جملہ بولنے کی ضرورت نہیں۔ منگل کے دن پھپھو اور پھپھا کا حال پوچھنے کے لیے یونیورسٹی سے سیدھا ان کے گھر چلی گئی۔ جب وہاں پہنچی، حمید کے ابو نے اتنے تھکے ہوئے انداز میں میرے سلام کا جواب دیا، ایسا لگ رہا تھا حمید کی دوری نے انہیں ایک دم کتنا بوڑھا کر دیا ہے۔ ان کی آنکھوں سے غم جھلک رہا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ مائیں پینسل کی طرح ہوتی ہیں اور باپ پین کی طرح۔ پینسل کا چھوٹا ہونا آہستہ آہستہ نظر آتا رہتا ہے، لیکن پین کی سیاہی ایک دم سے ختم ہو جاتی ہے۔ ماں کی تکلیف اور آنسو سب کو نظر آتے ہیں، لیکن باپ کی تکلیف اور دکھ کوئی بھی نہیں دیکھ پاتا۔ 1 گھنٹہ بعد ہی میرا فون بجنے لگا۔ میں نے نگاہ ڈالی، حمید فون کر رہے تھے۔ خوشی سے چند بار میں نے کہا، حمید نے فون کیا۔ وہ عام طور پر میرے موبائل پر، میرے امی ابو کے گھر پر، اپنے امی ابو کے گھر پر بھی فون کرتے، کوشش کرتے کہ انہیں بھی اپنی خبر دیتے رہیں۔ تب پہلی بار میں رونے لگی، بات نہ کر سکی۔ فون حمید کے ابو کو دیا تاکہ وہ آپس میں بات کر لیں۔ آخر میں کہا، فون فرزانہ کو دے دیں، اسے پوچھوں کہ کیوں رو رہی ہے۔ موبائل لیا، وہ بولے، کیا ہوا، کیوں رو رہی ہو؟ اگر آپ روئیں گی تو میں یہاں توجہ نہیں دے پاؤں گا۔ میں نے کہا، مجھے آپ کی یاد آ رہی ہے، مجھے اپنے گھر کی یاد آ رہی ہے۔ میں نے کہا، میرا دل بہت اداس ہے، اپنے گھر کے لیے بہت اداس ہو گئی ہوں، لیکن آپ کے بغیر اکیلے وہاں جانے کی ہمت نہیں ہے، جلدی واپس آ جائیں۔ حمید 5 دن تو ہوئے تھے ان کو گئے ہوئے، لیکن میرے لیے ان کی دوری برداشت کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا۔ صحن میں جا کر بہت زیادہ روئی۔ پھوپھو میری یہ حالت دیکھ کر مجھ سے زیادہ روئی تھی۔ وہاں سے واپس آنے کے بعد میں نے سوچا کچھ دن تو پھوپھو کے گھر نہیں جاؤں گی، کیونکہ میں جب بھی جاتی میری اور پھوپھو دونوں کی حالت غیر ہو جاتی۔ اس دن انہوں نے دوبارہ رابطہ کیا، میری وجہ سے پریشان ہو گئے تھے۔
मुझे मालूम था एक बार पहले भी जब फोन में मैं रोई थी तो उनकी हालत भी फोन पर खराब हो गई थी। मेरे रोने की आवाज सुनकर बिखर से जाते थे। उनके बाद मैंने खुद से वादा किया जब भी उन्होंने फोन किया तो मैं आधी रवैया एहतियात करूंगी, फोन पर हंसकर बात करूंगी और उनसे मजाक किया करूंगी। रात को मैं अम्मी के साथ बर्तन धोने में मसरूफ थी कि आगा बहराम हमीद के दोस्त की बीवी ने फोन किया, मेरा हाल दरियाफ्त किया और मुझसे कहा आप परेशान ना हो, हमीद टेलीफोन एक्सचेंज में है, इन्हें कुछ नहीं होगा, वो हरियत से वापस आ जाएंगे। बुध को जब उन्होंने फोन किया तो जोहर का वक्त था और हम ऐसे बात कर रहे थे जैसे अभी अभी हमारी मंगनी हुई हो। ऐसे बातों में मगन हो जाते कि वक्त गुजरने का पता ही नहीं चलता। अक्सर तो 15 मिनट से ज्यादा कभी बात ना हो पाती, लेकिन ये बात करना भी हमारे लिए सांस लेने के मुतरादफ होता। मेरा दिल चाहता था हमीद बोलते रहें और मैं सुनती रहूं। हमेशा यही कहते कि यहाँ सब ठीक है, सब हरियत है, लेकिन मुझे मालूम था जितना ये कह रहे थे इतना भी सब कुछ ठीक नहीं है। उन्होंने मुझे याद दिलाया कि वो 80,000 तोमान जो उन्होंने मुझे अमानत दी थी उसका ध्यान रखूं। मैं बिल्कुल भूल चुकी थी। जब मैंने हमीद को बताया वो हंसे और बोले मैंने भी अपनी वसीयत और चीजें किसी के सुपुर्द की हैं। आपका ध्यान किधर रहता है खातून? ये सिपाह के पैसे हैं, मैं जरूर जाकर वापस दे आऊं। मैंने कहा जी जरूर। अब आप जोहर के वक्त फोन कर रहे हैं, आपने लंच किया? वो बोले नहीं, अभी नहीं खाया, बाकी सब खाना खाने गए हैं, मैं आपको फोन करने आ गया। मेरा दोस्त कहता है ये क्या बात हुई, हर वक्त फोन पर होते हो और ऐसा भी नहीं है कि 2 मिनट बात करो, आधा आधा घंटा फोन पर बात करते हो। दूसरे हफ्ते के बाद हर दिन हर रात हमीद मेरे ख्वाब में देखती थी और एक ही ख्वाब बार बार आता था। अब्बू गाड़ी से निकले, मेरा हाथ पकड़ा और बोले फरजाना हमीद वापस आ गया, तुम्हें सरप्राइज देना चाहता है। मैं ख्वाब में भी हैरत में थी कि ये तो अभी 10 दिन ही हुए हैं कि वो गए हैं, वापस कैसे आ गए। अगली रात भी मैंने ख्वाब में देखा कि हमीद वापस आ गए हैं और खुशी से मुझे कह रहे हैं चलें, सईद की बेटी नरगिस की सरलीरा में जाना है। और मैं ख्वाब में गिला कर रही थी कि पहले क्यों नहीं बताया, हम उनके लिए कोई ना कोई तोहफा खरीद लेते। जब हमीद ने फोन किया सब ख्वाब उनको सुनाया, कहने लगे नहीं जनाब ऐसा कुछ नहीं होने वाला, आजकल मेरा इंतजार न करो, मगर ये कि जंग हो और मैं शहीद हो जाऊं, फिर मैं जल्दी वापस आ जाऊंगा। फिर मैंने उनसे कहा लेकिन मैंने तो ख्वाब में कुछ ऐसा ही देखा है कि आप वापस आ गए हैं और हम दोबारा से इकट्ठे अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। तब उनको मजाक सूझा और कहने लगे क्या आप कोई और ख्वाब नहीं देख सकती? ऐसा लगता है आपका दिल ही चाह नहीं रहा कि मैं जल्द शहीद हो जाऊं, मेरा हतम का हलवा खाना चाहती हैं। मैंने कहा मैं क्या करूं, आप खुद बार बार इसी मंसूबे के साथ मेरे ख्वाब में आते हैं। आज कोई नया प्रोग्राम बनाएं और नए अंदाज से मेरे ख्वाब में आए। मैं ऐसी बातें करती तो वो मसलसल हंसते रहते और मेरी कोशिश थी कि जब भी वो फोन करें मुझे तो ऐसी बातें करें कि वो फ्रेश हो जाए। इसीलिए वो मुझे कहते थे कि मेरे बहुत से दोस्त जब घर फोन करते हैं तो उनकी बीवियां रोती हैं तो उनका दिल खराब हो जाता है, लेकिन जब मैं फोन करता हूँ आपको तो मेरी तबीयत अच्छी हो जाती है। जब फोन बंद हुआ हर रात की तरह मैंने उसके लिए सदका निकाला, आयतल कुर्सी पढ़ी और शाम की तरफ फूंक मारी। इतवार के दिन में अमूमी बस में सवार थी, मोबाइल जेब से निकाला तो पता चला कि हमीद का 2 बार फोन आ चुका है। मेरा बदन ये सोचकर ठंडा हो गया, मुझे खुद पर गुस्सा आ रहा था कि मुझे हमीद की कॉल आने का क्यों पता नहीं चला। मोबाइल हाथ में पकड़े रखा, मैं मुसलसल मोबाइल की स्क्रीन पर देख रही थी। मेरी आंखें मोबाइल की स्क्रीन पर टिकी हुई थी, मुझे कुछ और नजर नहीं आ रहा था, हत्ता कि मैं पलक भी नहीं झपक रही थी कि अगर हमीद कॉल करें तो उनको एक लम्हा का भी इंतजार न करना पड़े। मुझे पता था कि दोबारा कॉल करेंगे। दोस्तों की कोई बात मेरी समझ में नहीं आ रही थी, मेरा पूरा ध्यान हमीद की तरफ था। अभी कुछ लम्हे ही गुजरे थे कि फोन आ गया। एक दूसरे का हाल पूछा, उनकी आवाज कम थी और बहुत देर से आ रही थी। बस में बहुत रश था और बहुत शोर था, बस के शोर की वजह से कुछ सुन नहीं पा रही थी। एक हाथ अपने कान पर रखा और दूसरे हाथ से मोबाइल दूसरे कान पर रखकर सुन रही थी। मैं हमीद का एक एक लफ्ज सुनना चाहती थी। उन्होंने पूछा कहाँ हैं, जवाब क्यों नहीं दे रही,
آپ کے لیے پریشان ہو گیا ہوں۔ میں نے کہا میں شرمندہ ہوں، میں کلاس لینے گئی تھی اور اس وقت بس میں ہوں، تیسرے فوارے کوثر پر پہنچ چکی ہوں۔ جب آپ کا فون آیا مجھے بالکل پتہ نہیں چلا۔ میرے سب دوست آپ کو سلام کہہ رہی ہیں۔ میری آواز بھی ٹھیک سے نہیں جا رہی تھی۔ انہوں نے کہا اگر ہو سکے تو 2 گھنٹے بعد دوبارہ فون کروں گا، اور اگر میرا فون نہ آیا تو کچھ دنوں تک میرے فون کا انتظار نہ کرنا۔ رات کے 11 بجے تک میں ان کے فون کا انتظار کیا، لیکن انہوں نے فون نہ کیا۔ نہ سوموار کو فون آیا اور نہ منگل کو کوئی اتا پتا تھا۔ میں صرف روتی رہتی۔ ابھی تک ایسا نہ ہوا تھا کہ 3 دن یا ایسے فون نہ کیا ہو۔ جس دن سے وہ گئے تھے میں نے ایک لمحے کے لیے بھی موبائل اپنے سے دور نہ کیا تھا، حتیٰ بیگ میں اور جیب میں بھی نہ رکھتی تھی۔ مجھے لگتا تھا ایسا نہ ہو کہ حمید فون کرے اور مجھے پتہ نہ لگے۔ میں فلم کی اس خاتون کی طرح ہو گئی تھی جو ایک ویڈیو اپنے سے دور نہ کرتی تھی کہ جنگ کی خبر رہے۔ میرے لیے موبائل حمید کی طرح ہو گیا تھا۔ بدھ کو آخرکار 4:38 پر فون آیا۔ مجھے یقین نہ آ رہا تھا کہ شام کا نمبر ہے۔ خوشی سے منہ سے الفاظ ہی نہ نکل رہے تھے۔ میں نے گلہ کیا کہ کیوں فون نہیں کیا۔ میں نے کہا بے شک لمبا فون نہ کریں، صرف ایک بار فون کر دیا کریں، سلام کریں، میں آپ کی آواز سن لوں اور پریشانی دور ہو جائے، میرے لیے یہی کافی ہے، مجھے اتنا انتظار نہ کروایا کریں۔ بولے فرزانہ قسم سے ممکن نہیں کہ فون کر سکوں، شاید اگلے 1 ہفتے تک فون نہ کر سکوں۔ میں نے کہا ایسا نہ کہیں، مجھ میں طاقت نہیں، جس طرح بھی ممکن ہو دن میں 2-3 بار فون کر لیں، یا پھر فون زیادہ بار نہیں کر سکتے تو 1000 طرح کے خیالات آتے ہیں، کم سے کم 1 بار ہی فون کر لیا کریں۔ میں نے سوال کیا وہاں کا موسم کیسا ہے، سردی تو نہیں لگتی؟ انہوں نے بتایا راتوں کو بہت سردی ہوتی ہے اور دنوں کو بہت گرمی۔ یہاں 6 ماہ موسم بہار کا موسم ہوتا ہے اور 6 ماہ خزاں کا۔ یہاں یورپ کی طرح آب و ہوا ہے۔ میں نے بھی انہیں چھیڑا، آگئے یورپی، ایک مشر کی لڑکی آپ کی منتظر ہے، جلدی فون کیا کریں۔ وہ فون پر ہنسنے لگے۔ میں نے پوچھا حمید واپس کب آئیں گے؟ بولے فرزانہ یقین رکھیں 40 دنوں سے پہلے نہیں آؤں گا، ابھی میرا انتظار نہ کریں۔ جس نے بھی میرے بارے میں پوچھا بتانا کہ بالکل ٹھیک ہے اور میرا سلام بھی دے دینا۔ میں نے کہا میں منتظر ہوں، جب بھی ممکن ہو فون کرنا۔ بولے شاید 4 یا 5 دنوں تک فون نہ کر سکوں۔ اسی رات پھپھو اور آغا حسن اپنی خانم کے ساتھ ہمیں ملنے آئے۔ امی نے کہا تمہارا شوہر گھر سے دور ہو گیا ہے، اچھی بات نہیں ہے کہ کالا اسکارف لیا ہو، جاؤ جا کر تبدیل کرو۔ جب سے حمید گئے تھے میں نے آغا حسن کو نہیں دیکھا تھا۔ میں جانتی تھی کہ حمید سے سخت ناراض ہے۔ حسن آغا خود بھی پاسدار تھے اور ان کی خدمت بھی حمید سے زیادہ تھی۔ سلیکشن کے وقت دونوں کی آپس میں تکرار ہو گئی تھی کہ دونوں میں سے شام کون جائے گا۔ اصل میں قانون یہ رکھا گیا تھا کہ ہر ایک خاندان میں سے ایک ہی فرد جا سکتا ہے۔ بات اس حد تک نازک مرحلے پر آ گئی تھی کہ ودا کے وقت سب بھائی بہن حمید کے پاس موجود تھے، صرف آغا حسن نہ آئے تھے۔ حمید نے ٹیلی فون پر حسن آغا سے خدا حافظی کی تھی۔ انہوں نے اپنے بھائی سے کہا تھا کہ بھائی آپ بچوں والے ہیں، آپ یہیں رہیں، میں جاتا ہوں، اگلی بار جب انتخاب ہوگا تب آپ چلے جائیے گا۔ پوری رات آغا حسن خاموش تھے یا حمید کے بارے میں پریشانی سے پوچھتے۔ میں نے کہا آج ہی ان کی سے بات ہوئی ہے۔ بہت افسوس کے ساتھ کہنے لگے کاش حمید کی جگہ میں چلا گیا ہوتا، میں اس کے لیے بہت پریشان ہوں۔ آخری دنوں میں اس کی حالت بہت خاصی ہو گئی تھی، ایسے جیسے کئی مدتوں سے اس سفر کا منتظر ہو۔ کتنا خوش قسمت ہے کہ اس وقت مدافعین حرم ہے۔ دعوت ختم ہوئی۔ واپسی پر آغا حسن نے کہا کہ میرے بھائی سے کہیے گا کہ مجھے فون کرے۔ میں نے اسے معاف کیا۔ میں نے کہا کہ حمید کے پاس تو آپ کا نمبر نہیں ہے، لیکن جب بھی ان کا فون آیا میں ان سے کہوں گی کہ ضرور آپ سے رابطہ کریں۔ میں پرسکون ہو گئی کہ اگر یہ ناراضگی شام جانے کی وجہ سے بھی ہے تو اب تو ختم ہو گئی ہے، کیونکہ حمید جب جا رہے تھے تو اس بات کو لے کر بہت پریشان تھے، کیونکہ وہ کسی کو بھی خود سے ناراض نہیں دیکھ سکتے تھے۔ اس رات بہت سکون کی نیند آئی کیونکہ ابھی کچھ گھنٹے ہی گزرے تھے حمید سے بات کیے ہوئے۔ میں نے سوچا کہ اس رات وہ فرنٹ لائن سے پیچھے رہیں گے، اگر کوئی علمیات کا مرحلہ بھی ہوا تو صبح آگے جائیں گے،
تقریباً رات کا 1 بج رہا تھا۔ میں نے ایک عجیب و غریب خواب دیکھا کہ حمید میرے لیے ایک بہت قیمتی ڈبہ لے کر آئے ہیں جو بہت قیمتی انگوٹھیوں سے بھرا ہوا تھا، ایک سے بڑھ کر ایک انگوٹھی، ہیرے کی، زمرد کی، یاقوت کی۔ میں نے کہا حمید یہ بہت خوبصورت ہیں، لیکن اگر میں 10 انگلیوں میں 10 انگوٹھیاں پہنوں تو کتنا برا لگے گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ سب انگوٹھیاں پہن لو کیونکہ ہم شادی پر جا رہے ہیں۔ صبح جب میں اٹھی اپنا خواب امی کو سنایا۔ انہوں نے کہا شاید آپ حاملہ ہیں اور بچہ شاید بیٹی ہے، اسی لیے خواب میں سونا دیکھا۔ ہوا